تحريري. بیسیکلی یہ جو کریئر بینڈ ہے نا یہ ہمارے لیے نہیں ہے یہ آپ کے لیے ناچنے کے لیے بڑا زیادہ رش نہ پڑے اپنی اپنی جگہ پر ناچ کر بھی آپ اپنی خوشی کا اظہار کر سکتے ہیں کیونکہ گانا بجانا اور ناچنا تینوں عبادت کا حصہ ہے تینوں بھکتی کے انگ ہے ہمارے ویدوں کے انوسار ہمارے دھرم کے انوسار سناتن کے انوسار گائن وادن اور نرتیہ تینوں بھگوان کو خوش کرنے کے لیے